बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 22 नवंबर 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। किंग सलमान रॉयल रिजर्व में थकन से बेहाल महाजर बतख रेस्क्यू कर ली गई। किंग सलमान रॉयल रिजर्व में तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयात की फील्ड टीम ने हिजरत करने वाली एक बतख को मरने से बचा लिया। बतख तवील सफ़र तय करके थकन से बेहाल होकर गिर गई थी। किंग सलमान रॉयल रिजर्व में तहफ़्फ़ुज़ जंगली हयात की ग्राउंड सर्विलियंस टीम पेट्रोलिंग पर थी जब उन्हें वहाँ पर एक झाड़ी के साए में बतख दिखाई दी जो नीम बेहोशी की हालत में पड़ी थी। रेस्क्यू टीम ने फौरी तौर पर बतख को उठाया। जायजा लेने पर मालूम हुआ कि बतख वो तवील सफ़र करके यहाँ पर पहुँची है, जिसकी वजह से वो निढाल होकर गिर गई। बतख का तफसीली मुआयना करने के बाद उसे मेडिकल ट्रीटमेंट दिया गया। उसकी हालत बेहतर होने पर उसे महफूज जंगलात के इलाके में पहुँचा दिया गया जो आबी परिंदों के लिए मखसूस इलाका है। रियाद में पेट्रोल टैंकर में आतशबाजी 3 गाड़ियाँ तबाह। रियाद शहर में रिंग रोड उस पर हादसे का शिकार होने वाले पेट्रोल टैंकर में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। टैंकर में आतशबाजी से सड़क पर मौजूद 3 गाड़ियों को भी शदीद नुकसान पहुंचा। अजल न्यूज़ ने रीजनल शहरी दफा के हवाले से मजीद कहा कि रियाद शहर में मगरबी सिमत की रिंग रोड पर पेट्रोल से भरे हुए टैंकर को हादसा पेश आया, जिससे टैंकर उलट गया और उसमें आग लग गई। आतशबाजी की इत्तला मिलते ही शहरी दफा के यूनिट वक़ुआ पर पहुँच गए। फाइटर्स फायर फाइटर्स हैं उसकी मुतअद्दिद टीमों ने बर वक्त मुख्तलिफ कार्रवाइयों का आगाज़ किया। शहरी दफा के यूनिट्स के साथ पुलिस और दीगर इदारों की इमदादी टीमें भी शामिल थीं जिन्होंने मुतासरा मुकाम को ब्लॉक करके ट्रैफिक के लिए मुतबादिल रूट का इंतज़ाम किया। फायर फाइटर्स के मखसूस यूनिट ने पेट्रोल टैंकर में लगने वाली आग को बुझाने और उसे फैलने से रोकने के लिए मखसूस फोम का स्प्रे किया, जिसका मकसद आतिशगीर मादे को ठंडा करना और उसे फैलने से रोकना था। शहरी दफा के एहलकारों ने टैंकर में लगी आग पर काबू पाने के बाद इलाके को मुतल्लिका इदारे की टीम के हवाले कर दिया जो हादसे की तहकीकात कर रही हैं। जैतून के तेल में मंशियात स्मगल करने की बड़ी कोशिश नाकाम बना दी गई। सऊदी कस्टम एंड टैक्स अथॉरिटी ने बैरून मुमलिकत से स्मगल की जाने वाली नशावर गोलियों की एक बड़ी खेप वो जब्त कर ली है। मंशियात जैतून के तेल के कनस्तरों में छुपाई गई थी। सबक न्यूज़ के मुताबिक अथॉरिटी के तर्जुमान हमूद अल हरबी ने बताया कि अल हदीसिया चेक पोस्ट पर बैरून मुल्क से आने वाली एक शिपमेंट की स्कैनिंग वो की गई। जब स्कैनिंग की गई तो इस दौरान मशकूक अशिया दिखाई दी, जिस पर कंटेनर में उसको खोलकर उसका तफसीली मुआयना किया गया, जिससे नक्शा आवर गोलियाँ कैप्टागोन वो बरामद हुई थी। और मंशियात उनके बारे में उनका कहना था कि कैप्टागोन की जो गोलियों की तादाद है वो 58,721 थी, जिन्हें जब्त करके केस वो महकमा इंसदाद मंशियात के हवाले कर दिया गया, जो कि मंशियात स्मगल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई कर रहे हैं। वाज़ेह है कस्टम एहलकारों ने जैतून के तेल के कनस्तरों में मंशियात का सुराग लगाने के लिए तरबियत याफ्ता कुत्तों का इस्तेमाल किया, जिनके ज़रिए उन क्लस्टर्स की निशानदही की गई जिनमें नशा आवर गोलियाँ छुपाई गई थीं। ग्लोबल हार्मनी 2 शामी वीक ख़त्म हो गया। यमनी हफ्ता आज से शुरू होगा। वज़ारत इत्तलात के ज़ेर तमाम इंटरटेनमेंट अथॉरिटी के ताउन से रियाद के अल सुबेदा पार्क में मुख्तलिफ मुल्कों के वो कल्चर की तकरीबात हो रही हैं और इस हिस्से में आने वाले ज़ायरीन की तादाद 10 लाख तक पहुँच चुकी है। सऊदी अरब में मुकीम कम्युनिटीज़ हम आहंगी इक़दाम के तहत तकरीबात का आगाज़ इस माह के शुरू में इंडियन वीक से हुआ था। उसके बाद बांग्लादेशी हफ्ता के रंगारंग प्रोग्राम शुरू किए गए। शामी वीक की तकरीबात 3 दिन जारी रहने के बाद जुमे को ख़त्म हो गई। अयाम अल शाम के उन्वान से होने वाली तकरीबात में उर्दन, शाम, फ़लस्तीन और लेबनान के फ़नकारों ने मुश्तरका तौर पर शिरकत करते हुए अपने फ़न का मुज़ाहरा किया। शामी हफ्ते के उन्वान से होने वाली तकरीबात के सिलसिले में मौसीकी की महफ़िल और सकाफ़ती प्रोग्राम किसे वो ज़ायरीन को लुत्फ़अंदोज़ किया गया, जबकि इलाकाई सकाफ़ती पकवानों के स्टॉल्स भी लगाए गए। ज़ायरीन की दिलचस्पी के लिए 3 दिनों तक 30 से ज़ायद रंगारंग प्रोग्राम हैं वो पेश किए गए, जिनमें सकाफ़ती शोज़, बच्चों के लिए तफरीही प्रोग्राम, फैशन शो और सर्कस का भी खसूसी एहतमाम वो किया गया। प्रोग्राम उनके मुतज़मीन का कहना है कि हफ्ता से यमनी सकाफ़ती वीक वो शुरू हो रहा है, जिसमें यमनी कम्युनिटी अपनी इलाकाई सकाफ़त की अक्कासी करते हुए मुख्तलिफ शोज़ पेश करेगी।
کیا سعودی عرب نے عمرے کی مدت جو ہے اس کو 1 ماہ کر دیا ہے؟ سوشل میڈیا پر پچھلے دنوں سے کچھ ویڈیوز جو ہے وائرل ہیں جس میں کہا جا رہا ہے کہ عمرہ ویزا کی جو مدت ہے اس کو کم کر کے 1 ماہ کر دیا گیا ہے۔ اس کے بارے میں سعودی وزارت حج اور عمرہ نے کہا ہے کہ عمرہ ویزے کی مدت اب صرف 1 ماہ ہوگی جو ویزا جاری ہونے کی تاریخ سے شمار ہوگی، یعنی کہ نئی پالیسی جو ہے ان کا کہنا ہے کہ 30 دن کے اندر اندر آپ کو سعودی عرب میں داخل ہونا ہے، نہیں تو آپ کا ویزا جو ہے وہ کینسل کر دیا جائے گا۔ لیکن وزارت نے کہا ہے کہ یہ تبدیلی ظاہر کے ملک کے جو سعودی عرب کے اندر قیام کی مدت پر اثر نہیں ڈالے گی اور عمرہ کرنے والا اب بھی سعودی عرب کے اندر 3 ماہ تک قیام کر سکتا ہے۔ قومی کمیٹی برائے عمرہ زیارت کے مشیر احمد با جعفر نے کہا یہ اقدام مقدس شہروں میں زائرین کے رش کو کم کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ اس سے پہلے سعودی حکومت نے رہائش کی پیشگی بکنگ اور آمد پر ٹرانسپورٹ کی تصدیق کو لازمی قرار دیا تھا۔ سعودی عرب نے یہ بھی تصدیق کی ہے کہ تمام اقسام کے ویزوں کے حامل افراد اب عمرہ ادا کرنے کے اہل ہیں۔ روس جلد چین، سعودی عرب اور ملائیشیا کے شہروں کو ویزا فری انٹری دے گا۔ ماسکو روس کے وزیر اعظم میخائیل میشوستن کی قیادت میں سیاحت سے متعلق اجلاس ہوا جس میں تینوں ممالک کے شہریوں کے لیے جلد ویزا فری سہولت دینے کا اعلان کیا تھا۔ چین نے پہلے ہی روسی شہریوں کو جو ہے 1 سال کے لیے ویزا فری کرنے کا اعلان کیا تھا۔ روس نے جولائی میں سعودی عرب اور مارچ میں ملائیشیا کے شہریوں کے لیے ویزا فری سہولت کے آخری مراحل میں ہونے کی بھی اطلاع دی ہے۔ یہ قدم ممالک کے درمیان سیاحتی روابط کو فروغ دینے کے لیے اٹھایا جا رہا ہے۔ سعودی عرب میں پاکستانی ورکرز کی طلب میں غیر معمولی اضافہ، نئی سہولیات کا اعلان۔ ریاض: سعودی عرب میں پاکستانی ورکرز کی مانگ میں تیزی سے اضافہ دیکھا جا رہا ہے جس کی وجہ دونوں ملکوں کے مضبوط ہوتے ہوئے تعلقات اور سعودی ویژن 2030 کی ترقیاتی منصوبہ بندی ہے۔ پاکستانی ماہرین خصوصاً صحت، کنسٹرکشن، سروسز اور ڈیلیوری کے شعبوں میں جو ہے وہ طلب زیادہ دیکھی جا رہی ہے۔ پاکستان نے سعودی عرب کو بھیجی جانے والی افرادی قوت کی تعداد دگنی کرنے کا ٹارگٹ رکھا ہے، جبکہ نیشنل ووکیشنل اینڈ ٹیکنیکل ٹریننگ کمیشن 62 مختلف جو سکلز ہیں اس میں سرٹیفکیشن دے رہا ہے تاکہ ورکرز کو عالمی معیار کے مطابق تیار کیا جا سکے۔ سعودی حکومت نے بھی ملکی اور غیر ملکی شہریوں کے لیے سہولیات میں اضافہ کیا ہے اور پاکستان کی جانب سے ای ویزا سہولت جو ہے وہ متعارف کرائی جا رہی ہے تاکہ روزگار کے مواقع آسان بنائے جا سکیں۔ لینڈسکیپ مڈل ایسٹ ایوارڈ پرنس ماجد پارک جدہ کے نام۔ ابوظہبی میں منعقد ہونے والی عالمی تقریب برائے لینڈسکیپ مڈل ایسٹ ایوارڈ 2025 کے لیے جدہ میونسپلٹی کو پرنس ماجد پارک پروجیکٹ کے لیے کمیونٹی امپیکٹ انگیجمنٹ اینڈ انکلوژن جو ہے ایوارڈ کا حقدار قرار دیا گیا۔ سابق نیوز کے مطابق تقریب میں مختلف ملکوں کے 300 سے زائد تفریحی پروجیکٹس کے درمیان مقابلے کا اہتمام کیا گیا تھا جس میں جدہ کے معروف امیر ماجد پارک کو ایوارڈ کے لیے چنا گیا۔ ایوارڈ کا انتظام لینڈسکیپ کمپنی برائے مشرق وسطیٰ نے انٹرنیشنل یونین آف انوائرمنٹل آرکیٹیکٹس اور سعودی سوسائٹی فار انوائرمنٹل آرکیٹیکچر کے اشتراک سے کیا تھا۔ مقابلے کا مقصد عوامی تفریحی مقامات کے ڈیزائن اور ترقی کے ذریعے جو ہے وہ زائرین کے معیار زندگی کو بہتر بنانا اور اس کے علاوہ سماجی شرکت کو فروغ دینے والے منصوبوں کو نمایاں کرنا تھا تاکہ عالمی سطح پر ان کو متعارف کروایا جا سکے۔ پرنس ماجد پارک جو کہ جدہ کا ایک اہم تفریحی مقام ہے جہاں مختلف کمیونٹی کے لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ ویکینڈ پر لازمی جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف ملکوں سے آنے والے عمرہ زائرین کی بڑی تعداد بھی اس پارک میں دیکھی جاتی ہے۔ پارک کی تزئین و آرائش کے بعد یہاں بہترین تفریحی ماحول فراہم کیا گیا ہے جو سعودی عرب کے ویژن 2030 کے ٹارگٹ میں شامل ہے۔ تقریباً ہر سعودی گھر میں کوئی نہ کوئی شوگر یعنی کہ ذیابیطس کا شکار ہے جو اسے لا علم ہے۔ اعداد و شمار ایک چونکا دینے والی کہانی بیان کرتے ہیں اور اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ 2030 تک سعودی عرب میں 5.6 ملین جو سعودیوں میں وہ شوگر کی تشخیص ہونے کی امید ہے اور موجودہ مریضوں میں سے 43.6% اپنی اس سچویشن سے لا علم ہے، یعنی انہیں پتہ ہی نہیں ہے کہ انہیں شوگر ہو چکی ہے یا ہونے والی ہے۔ 4 میں سے 1 پریشانی یا ڈپریشن کا شکار ہے اور 5 میں سے 4 کو مسلسل تھکاوٹ کا سامنا ہے۔ یہ اعداد و شمار ذیابیطس کو محض ایک بیماری سے زیادہ بناتے ہیں۔ یہ ایک روزمرہ کا تجربہ ہے جہاں جسمانی، نفسیاتی اور سماجی صحت آپس میں جڑ جاتی ہے اور ایک ایسا رجحان بنتا ہے جو پورے معاشرے کو جسمانی، نفسیاتی اور معاشی طور پر متاثر کر سکتا ہے۔ چونکا دینے والے اعداد و شمار اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ آگاہی اور جلد تشخیص اب آپشن نہیں رہے بلکہ صحت مند اور محفوظ زندگی کے لیے کوشش کرنا ہر فیملی اور کمیونٹی کے لیے فوری طور پر ضروری ہے۔ سعودی سوسائٹی برائے شوگر اینڈ کرائنالوجی کی ایگزیکٹو ڈائریکٹر خدیجہ منصور نے کہا کہ سعودی عرب میں ذیابیطس کی سالانہ بلند شرح ریکارڈ کی جاتی ہے، خاص طور پر ٹائپ 2
جو طرز زندگی کے عوامل سے منسلک ہے۔ انہوں نے وضاحت کی کہ بیماری کی پیچیدگیوں میں دل کی بیماری، گردے کی خرابی اور ریٹینا کے مسائل شامل ہیں۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ اپنی غذائی عادات کو بدلیں، جسمانی سرگرمی میں اضافہ کریں اور روزانہ یعنی کہ ایکسرسائز اپنا معمول بنائیں۔ انہوں نے کہا ٹائپ 1 شوگر والے بچے ایک ایسے گروپ کی نمائندگی کرتے ہیں جن کو خصوصی دیکھ بھال کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔